अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से आप सब बखैरियत व आफ़ियत होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सब को तमाम आफ़ात, बलियात, दुश्मनों से, शर्मिंदगी से और हर मुसीबत में अपने हिफ्ज़ व आमान में रखे। जैसे कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, मोहब्बत का नामुमकिन को मुमकिन बनाने वाला वजीफ़ा। दोस्तों देखिए, एक बात याद रखें, जितने भी वज़ाइफ हम पेश कर रहे हैं सारे मुजर्रब हैं और इंशाल्लाह इसका असर भी यकीनी है। बाज़ दोस्त कुछ वज़ाइफ पढ़ लेते हैं और उन वज़ाइफ की वजह से उनको रिजत हो जाती हैं, तो वो आगे अगर कोई वजीफ़ा पढ़ता है उससे नुकसान होता है, फ़ायदा नहीं होता। तो अगर आपने हमारे चैनल से कोई वजीफ़ा देख के पढ़ा है और उससे आपको फ़ायदा नहीं हुआ, तो बराए करम पहले आप अपनी तशख़ीस कर ले। तशख़ीस का अमल भी चैनल पर मौजूद है। उसके बाद अगर आपको रिजत हुई है ऑलरेडी तो उसका आप इलाज कर लें, और अगर अभी तक आपको रिजत नहीं हुई तो रिजत से महफूज रहने के लिए जो चैनल पर हिसारात हैं, कोई इसार अब पाबंदी से पढ़ें। अब दोस्तों, मोहब्बत का ये अमल हो ही नहीं सकता कि इसका असर ना हो। लेकिन यहाँ पर एक बात वाज़ह करता चलूँ कि ये सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ मकसद के लिए हैं। हराम के लिए आप करेंगे तो आपका वक्त भी ज़ाया होगा और काम भी नहीं होगा। तो दोस्तों, इसको आपने सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ मकसद के लिए करना है। जायज़ मकसद के लिए करेंगे तो इंशाअल्लाह इसको आप 1,00,000 मरतबा आजमाएंगे, आपकी आजमाइश पर यह वजीफ़ा पूरा उतरेगा। दोस्तों, आपने अपने नाम बमाए वालिदा के आदाद लेने हैं। अब या वदूद के आदाद भी आपने लेने हैं। अब जो आपका मतलूब है बमाए वालिदा, उसके आदाद भी आपने लेने हैं। ये मतलब 3 किस्म के आदाद आपके पास हो जाएंगे। अपने नाम बमाए वालिदा के या वदूद के आदाद, इसमें आपने या के आदाद नहीं लेने होंगे, वदूद के आदाद लेने होंगे। मतलूब बमाए वालिदा आदाद कैसे लिए जाते हैं वो पिछली वीडियोस में हम बता चुके हैं, ख़ुसूसन शर्फ़े शम्स की वीडियोस में, वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपके पास 3 किस्म के आदाद हो जाएंगे। मैं फॉर एग्ज़ाम्पल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के 786 लेता हूँ। मतलब ये मैंने सारे जमा कर दिए तो ये 786 आदाद मेरे पास हो गए। तो इन आदाद के मुताबिक मैंने इसमें या वदूद को पढ़ना होगा। अब वजीफ़ा तो ये हमारा बना, मैंने इसको पढ़ना होगा। अब इसके वक्त मैं आपको बता दूं ताकि आपको इस वजीफ़े में कोई दुश्वारी ना हो, पढ़ने में आसानी हो। इसका जो सबसे ज़बरदस्त वक्त है वो असर से लेकर मगरिब तक है, इसमें आपने पढ़ना होगा। अगर आप असर के वक्त इसको नहीं पढ़ सकते तो आपने इसको इशा की नमाज के बाद ही पढ़ना होगा। इसके अलावा आप किसी और वक्त में नहीं पढ़ सकते। सेकंड, इसको आपने नए चांद की पहली जुमेरात, अच्छा अब दोस्तों आप पहली जुमेरात को समझे। अगर आज चांद निकल आया मगरिब के वक्त और कल जुमेरात थी, ये नौचंदी जुमेरात नहीं होगी। मतलब अगर आज यकम है और जुमेरात हैं तो ये नई जुमेरात नहीं होगी। इसके बाद 14 तारीख तक आप किसी भी जुमेरात को इस अमल को शुरू कर सकते हैं। अब आपने ये अमल किस तरीके से शुरू करना है? पहले
اچھی خوشبو والی اگربتی اپنے پاس سلگانی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کوشش کرنا ہے کہ آپ کو مطلوب کی تصویر مل جائے، جو کہ آج کل عام ہوتی ہیں ہر بندے کے پاس۔ اس کو اپنے سامنے رکھ کر اس عمل کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر آپ کے پاس تصویر بالفرض نہیں ہے، آپ پیدا نہیں کر سکتے، تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ ایسے گول دائرہ بنا کر اس کے ارد گرد آپ نے یا ودود 41 بار لکھنا ہے۔ مطلب ایسے ہی آپ نے ارد گرد 41 بار یا ودود لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے نا دوستو، یہ سمجھ لے کہ اگر آپ کے پاس مطلوب کی تصویر نہیں ہے، ایک گول دائرہ کھینچ کر آپ نے 41 مرتبہ اس کے ارد گرد یا ودود لکھنا ہے۔ اس کے درمیان میں آپ نے مطلوب اور اس کی والدہ کا نام لکھنا ہے۔ اب اس کو آپ نے دیکھ کر یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کے دو طریقے ہو گئے، ایک اگر آپ کے پاس اس کی تصویر ہے تو یہ سب سے بہتر طریقہ ہے، تصویر آپ نے سامنے رکھ کر یہ پڑھنا ہوگا۔ اگر تصویر نہیں ہے، اس طرح دائرہ بنا کر اس کے ارد گرد 41 بار یا ودود لکھ دیں۔ اب اس کے جب آپ یا ودود لکھ دیں، اس کے بعد آپ نے جو ہے نا مطلوب اور اس کی والدہ کا نام اس میں لکھنا ہے۔ اب اس کو آپ دیکھ کر وظیفہ پڑھیں گے، اور تعداد ہوگی 786، اول آخر کوئی سا بھی درود شریف 11 بار پڑھ لیں۔ اب اس کے پڑھتے وقت آپ نے اپنے پاس شکر رکھنی ہے، اور ہر 3 یا 4 منٹ بعد تھوڑی سی شکر لے کے زبان پہ رکھنی ہے تاکہ آپ کا منہ میٹھا رہے۔ حتی الامکان آپ نے کوشش کرنا ہوگا کہ آپ کی نظر اس پر یا تصویر پر رہے، اور آپ یہ پڑھتے وقت یا ودود یا ودود یا ودود یہ پڑھتے وقت آپ کا تصور یہ ہو کہ میرا مطلوب میری محبت میں بے قرار ہو کر حاضر ہو رہا ہے۔ تو یہ آپ نے ہر حال میں تصور رکھنا ہوگا۔ جب تک تصور آپ کا نہیں ہوگا، آپ کا کام بھی نہیں ہوگا کسی بڑے سے بڑے وظیفے سے بھی۔ اب یہ تو آپ نے کر دیا، اب آپ نے یہ عمل شروع کر لیا، تو اس عمل کو آپ نے 11 دن لگاتار پڑھنا ہے۔ 11 دن تک آپ نے کام 3 دن میں بھی ہو سکتا ہے، 5 دن میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس عمل کو آپ نے ہر حال میں 11 دن تک پڑھنا ہوگا۔ اگر آپ کا کام 3 دن میں ہوا، آپ نے چھوڑ دیا تو کام الٹ ہو جائے گا۔ آپ نے 11 دن تک پڑھنا ہے۔ اب بعض بہنیں ایسی ہیں کہ ان دنوں کے درمیان ان کی چھٹی بھی ہوگی، تو آپ نے ایسے وقت اس عمل کو شروع کرنا ہے کہ اس میں ناغہ نہ ہو، آپ کے ناغے کے دن اس میں نہ آئیں۔ اگر کسی بھی مجبوری کے تحت آپ سے ایک دن رہ گیا، بس آپ کا کام ختم ہو گیا، آپ نے پھر سے نئے سرے سے یہ عمل شروع کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے دوستو، اب آپ نے یہ پڑھا، 11 دن تک آپ کا مطلوب آ گیا۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ وہ دوبارہ نہ جائے بلکہ ہماری شادی ہو جائے، آپ کی بیوی ہے یا میاں ہیں یا پھر آپ کی بہن بھائی، اور جائز محبت بہن بھائیوں کو آپس میں جو والدین ہوتے ہیں ان کے ساتھ محبت، یہ رشتے جو ہے بھائی آپس میں محبت، بہنیں آپس میں محبت، یہ رشتے جائز ہیں۔ کوئی لڑکی ہیں جس کے لڑکے کے ساتھ تعلقات تھے، شادی کی نیت تھی، اب وہ چھوڑ کے گیا، اس کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ جیسی ہی وہ آ جائے 11 دن کے بعد، اس کے بعد آپ 101 بار کاغذ پر یا ودود لکھ دیں۔ ٹھیک ہے، اور اس کے نیچے اپنا مقصد لکھ دیں، فلاں بن فلاں کے دل میں میری شدید محبت پیدا ہو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ آپ نے لکھنا ہے۔ جیسی ہو وہ آ جائے، آپ اس کو تھوڑا سا پلا لیں، پھر آپ 15 یا 10 دن کے بعد پلا لیں، انشاءاللہ وہ تا قیامت دوبارہ آپ سے جدا نہیں ہو سکے گا۔ وہ چاہے گا بھی تو انشاءاللہ آپ سے جدا نہیں ہو سکے گا۔ دوستو، جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتا دیا، یہ عمل صرف جائز مقصد کے لیے ہے، تو کوشش کرے کہ ناجائز کے لیے نہ کرے، ورنہ
پھر آپ کمنٹس میں یہ نہ کہیں کہ بھائی میں نے یہ عمل کیا 11 دن تک میں نے پڑھائیاں کی میرا کام نہیں ہوا تو اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں. ٹھیک ہے دوستو، تو کوشش کریں اس کو جائز کے لیے کریں. دوستو آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو لائک بھی کریں، کمنٹس بھی کریں اور اس کو سبسکرائب کر لیں اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، اور آگے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.